بلغ العلا لكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله جسے چادر پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چادر پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ پڑھیے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے سب رسولوں کا فصل مدینے سر مدینے میں لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے میٹھے محبوب کا گھر مدینے میں ہے میٹھے محبوب کا محبوب کا گھر مدینے میں ہے سب رسولوں کا فصل مدینے میں ہے سب رسولوں کا فصل مدینے میں ہے فضا بھی منور مدینے میں ہے سب فضا بھی منور مدینے میں ہے سب رسولوں کا فصل مدینے میں ہے مدینے میں ہے جانتے ہو مدینہ ایک
مسلمان جانتے ہو مدینہ ہے کیوں دل پسند دونوں عالم کا سرور مدینے میں گئے دونوں عالم کا سرور مدینے میں گئے دونوں عالم کا سرور مدینے سب رسولوں کا فیصل مدینے میں ہے پورے کر گئے ویرا رسی زندگی دور رہ کر گئے ویرا رسی زندگی موت بھی گئے مدینے میں گئے سب رسولوں کا فیصل مدینے میں گئے اس گنبد کا عطار منظر تو دیکھ اس گنبد کا عطار منظر تو دیکھ اس قدر کے پیاور مدینے سرور مدینے میں ہے سب رسولوں کا فیصل مدینے میں ہے سب رسولوں کا فیصل مدینے